الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله التواب الرحيم. سبحان الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس والد یکتا کے کوئی والد کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل میں ہمارے شیخ کامل اس کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے گا، الحمدللہ ہم حضور کی شان کو بیان کرنے کے لیے، سننے کے لیے، حضور کی محبت کو دل میں بڑھانے کے لیے یہاں جمع ہے. یاد رکھیے گا کہ آقا علیہ السلام کی شان سے بڑھ کے کسی کی شان نہیں ہے، حضور کے مقام سے بڑھ کے کسی کا مقام نہیں ہے. جو عزت اور جو مرتبہ اللہ نے ہمارے آقا علیہ السلام کو عطا فرمایا، وہ کسی اور کے پاس نہیں. حضور علیہ السلام کی عزت کے کئی انداز ہیں، حضور علیہ السلام کی عزت کے مختلف انداز ہیں. حضور کی عزت کا ایک انداز وہ تھا جس کو حضور خود بیان فرماتے ہیں کہ جب کچھ بھی نہیں تھا، وہ فرماتا ہے قلت کنز مخفی، یا میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اس وقت بھی اللہ کا نبی تھا، میں اس وقت بھی اللہ کا نبی تھا. ایک عزت کا انداز وہ تھا کہ جب کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے حضور کے نور کو تخلیق فرمایا. اس وقت بھی میرے آقا علیہ السلام کے نور کی جلوہ گری تھی. پھر ایک عزت کا انداز وہ آیا، حدیث جابر کے مطابق، تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں، کہ اللہ تعالیٰ جس کو بنا رہا ہے حضور علیہ السلام کے نور کا صدقہ بنا رہا ہے، حضور علیہ السلام کے نور کا صدقہ بنا رہا ہے. مصنف عبدالرزاق میں تفصیل سے حدیث جابر کا ذکر موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اگر اللہ فرشتے بنا رہا ہے تو میرے نور سے بنا رہا ہے، اگر اللہ تعالیٰ ملائکہ کو بنا رہا ہے میرے نور سے بنا رہا ہے، اگر اللہ تعالیٰ جنت بنا رہا ہے تو میرے نور سے بنا رہا ہے، لوح بن رہا ہے تو میرے نور سے بن رہا ہے، قلم بن رہا ہے تو میرے نور سے بن رہا ہے. اللہ جس کو تخلیق فرما رہا ہے حضور کے نور سے تخلیق فرما رہا ہے. پھر ایک عزت کا انداز وہ تھا کہ جس میں عالم اربع میں ہی اللہ تعالیٰ تمام انبیاء کو اکٹھا کر کے حضور پر ایمان لانے کا وعدہ لے رہا ہے. آیت مصاب قرآن میں موجود ہے، حضور علیہ السلام پر ایمان لانے کا وعدہ لے رہا ہے. پھر ایک عزت کا انداز وہ آیا کہ جب سے اس دنیا کا آغاز ہوا، میرے آقا علیہ السلام کا نام وسیلہ نجات بنتا رہا. اگر آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہو رہی ہے، وسیلہ میرے نبی کا نام بن رہا ہے. اگر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو کنارہ مل رہا ہے، وسیلہ میرے نبی کا نام بن رہا ہے. حضرت جابر اور حضرت عباس کے اشعار خطب احادیث میں موجود ہے، جو انہوں نے حضور کے سامنے کھڑے ہو کے کہے کہ یا رسول اللہ، اگر ابراہیم علیہ السلام کو آگ نہیں جلا پا رہی تو وسیلہ آپ کا نور بن رہا ہے جو ان کے صرف میں موجود ہے. اگر اسماعیل علیہ السلام کے گلے پہ چھری نہیں چل پا رہی تو حضرت جابر کے الفاظ کتب احادیث میں موجود ہیں اشعار، کہ انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے صلب میں آپ کا نور جگمگا رہا تھا، ان کے صلب میں آپ کا نور جگمگا رہا تھا. ایک عزت کا انداز وہ تھا کہ کشتی نوح میں، نار نمرود میں، بطن ماہی میں، یونس کی فریاد پر،
مبارک آپ کا نام نامی ہے صلی اللہ ہر جگہ ہر مصیبت میں کام آ گیا۔ پھر ایک عزت کا انداز وہ تھا جو صحابہ اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے، جو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے۔ اگر حضور ایک اشارہ فرماتے تو چاند دو ٹکڑے ہو جاتا، حضور ایک بار حکم فرماتے تو سورج الٹے قدم پھر آتا۔ دعا کے الفاظ بھی ہیں لیکن طبرانی میں امر الشمس حضرت جابر نے کہا ہے کہ حضور سورج کو حکم دیتے تو سورج الٹے قدم پھر آتا۔ ان کی مرضی پا گیا، سورج پھرا الٹے قدم، ان کی انگلی اٹھ گئی، مہکا کلیجہ چر گیا۔ ایک عزت کا انداز وہ تھا جو صحابہ آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے کہ اگر حضور مردے کو ارباز مارتے تو مردہ زندہ ہو جاتا، اگر حضور چار بندوں کے کھانے میں لعاب پھینکتے تو چار بندے کا کھانا ہزار بندے کھا لیا کرتے۔ ایک عزت کا انداز وہ تھا کہ حضور اگر نابینا کی آنکھوں پہ لعاب لگاتے تو وہ دیکھنے لگ پڑتا، اگر گونگے سے باتیں کرتے تو وہ بولنے لگ پڑتا، اگر مردہ بکری کے اڈیوں کو جمع کرتے تو اس میں سے بکرا زندہ ہو جاتا۔ ایک عزت کا انداز وہ تھا جو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے، اور ایک عزت کا انداز آج ہے کہ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ ترپا دھوم دھام، کان جدر لگائیے انہی کی داستان ہے۔ ایک عزت کا انداز یہ ہے کہ آج بھی دنیا کے کسی کونے میں چلے جاؤ، کسی مقام پہ چلے جاؤ، میرے مصطفیٰ علیہ السلام کے نغمے سنائی دیں گے۔ میں سمجھا کہ یہ حضور کی عزت کا اوج کمال ہے، یہ حضور کی عزت کا اوج کمال ہے کہ اس وقت بھی دنیا کے ہر کونے پہ حضور کا ذکر ہو رہا ہے، حضور کے نغمے الاپے جا رہے ہیں۔ چاند اشارے سے توڑ کے دکھا دیا، سورج ایک حکم پہ موڑ کے دکھا دیا، مردے کو ایک آواز مار کے زندہ کر کے دکھا دیا۔ میں سمجھا کہ یہ عزتوں کا اوج کمال ہے کہ نبی رسول ان کے قصیدے کہتے رہے، نبی رسول ان کے نغمے الاپتے رہے، نبی رسول ان کی شانیں بیان کرتے رہے۔ میں سمجھا کہ یہ اوج کمال ہے۔ مولانا احمد رضا رحمت اللہ علیہ نے کہا نہیں نہیں، یہ حضور کی عزت کی جھلک ہے، یہ تو صرف حضور کی عزت کی جھلک ہے۔ یہ چاند کون ہوتا ہے کہ مصطفیٰ کے اشارے پہ نہ ٹوٹے، یہ سورج کون ہوتا ہے کہ مصطفیٰ کے اشارے پہ نہ مڑے، یہ مردہ کون ہوتا ہے کہ مصطفیٰ کے کہنے پہ نہ اٹھے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا، مولانا احمد رضا رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ یہ تو رسول اللہ کی عزت کی جھلک ہے۔ میں سوچنے بیٹھا اگر یہ جھلک ہے تو دمک کیا ہوگی؟ کہا عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، وہ ابھی تم نے دیکھا ہی کیا ہے، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ کہا حضور کی اصل عزت کا منظر تو تم نے قیامت کے دن دیکھنا ہے، تم نے قیامت کے دن دیکھنا ہے، حضور کی عزت کا اصل منظر تو تم نے قیامت کا دل دیکھنا ہے۔ اللہ اکبر۔ کئی دیوانے بیٹھے ہوئے تھے، ایک دیوانوں کی مجلس تھی۔ آپ کو اردو سمجھ آ رہی ہے نا؟ اگر نہیں آ رہی تو میں سندھی تو بول نہیں پا سکتا، اسی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام، آپ سندھی بول لیتے ورنہ آپ ترجمہ فرما دیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دیوانوں کی مجلس تھی، بحث یہ چل رہی تھی کہ یہ اللہ کے لیے کیا مشکل تھا کہ جب بندہ مرتا قبر میں اعمال دھل جاتے، جنت والے جنت میں چلے جاتے اور جہنم والوں کو وہاں روانہ کر دیا جاتا، یہ اتنا بڑا میدان محشر برپا کرنے کا کیا مقصد ہے؟ ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے بات کر رہا ہے۔ ایک دیوانہ اٹھا، اس نے کہا آؤ میں بتاتا ہوں میدان محشر برپا کرنے کا کیا مقصد ہے، میں اس دیوانے کی بات آپ کے آگے رکھتا ہوں اور قرآن و حدیث میں اس پہ ثبوت پیش کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اس دیوانے نے کہا فقط اتنا سبب ہے اے نقاد بزم محشر کا، فقط اتنا سبب ہے اے نقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ اور دیوانے نے کہا میدان محشر میں سب کو بلانے کا مقصد یہ ہے اللہ ساری مخلوق کو جمع کر کے آپ کو مقام محمود عطا فرمائیں گے، ان قریب آپ کو مقام محمود عطا فرمائیں گے۔ حضرت مجاہد کہتے ہیں مقام محمود سے مراد یہ ہے کہ اللہ کریم رسول اللہ کو کرسی پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا۔ حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں مقام محمود یہ ہے کہ اللہ کریم رسول اللہ کو تخت پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، امام سیوطی نے نقل کیا ہے کہ مقام محمود یہ ہے کہ اللہ کریم رسول اللہ کو عرش پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا۔ اور لوگوں یہ وہی میدان محشر ہے جہاں گہری دوستیاں ٹوٹ چکی ہوں گی، یہ وہی میدان محشر ہے جہاں بڑے بڑے اپنی فکر میں
پڑے ہوں گے، یہ وہی میدان محشر ہے جہاں انبیاء اور رسل اس ابو الا غیر ارشاد فرما رہے ہوں گے، اس ابو الا غیر فرما رہے ہوں گے، یہ وہی میدان محشر ہے جہاں ہر ایک پریشان ہوگا، ہر ایک کا کلیجہ خشیت الہی سے دہل گیا ہوگا، اسی میدان محشر میں میرے مصطفیٰ کبھی تخت پہ بیٹھیں گے، کبھی کرسی پہ بیٹھیں گے، کبھی عرش پہ ہوں گے، یہی تو وجہ ہے مولانا نے کہا دیکھنی ہے حشر میں عزت میں عزت رسول اللہ کی، خدا کی قسم قیامت کا دن مجھے سمجھ نہیں آتی یہ محشر کا میدان لگنا ہے یا مصطفیٰ کی شادی رچنی ہے، اگر مصطفیٰ کا اگر میدان محشر کے منظر پر تو کہنا پڑے گا یہ سبب ہے کہ دکھائے گا خدا شان حبیب، ورنہ محشر کے وفا کرنے میں رکھا کیا ہے، محشر میں بلانے کا مقصد یہ ہے کہ مخلوق کے آگے رسول اللہ کی عزت کو عیاں کیا، رسول اللہ کی عزت کو عیاں کیا جائے، اللہ اکبر، رسول اللہ کی عزت کو عیاں کیا جائے۔ تبرانی میں یہ حدیث موجود ہے، تبرانی میں یہ حدیث موجود ہے، میرے مصطفیٰ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب قبروں نے پھٹنا ہے نا، لوگوں نے قبروں سے باہر آنا ہے، حضور فرماتے ہیں سب سے پہلے اپنی قبر انور سے باہر میں آؤں گا، ایسے نہیں جس کو سمجھ آ رہی ہے وہ ذرا ذوق سے سنے، خدا کی قسم کسی کو اپنے باپ پہ ناز، کسی کو اپنی اولاد پہ ناز، کسی کو اپنی دولت پہ ناز، کسی کو اپنے اقتدار پہ ناز، کسی کو اپنے نسب پہ ناز، کسی کو اپنے حسن پہ ناز، ہمیں اس پہ ناز ہے کہ تو سارے عالم کا سلطان ہے، ہم اس کے غلام ہیں، سارے عالم کا سلطان ہمارا نبی ہے۔ اپنے آقا کا ذکر جب سنو تو ذرا فخر سے سنا کرو، پھر مولانا احمد رضا رحمت اللہ علیہ کا انداز جس طرح انہوں نے فخر کیا کہ بریلی سے بیٹھ کے زلیخا کو آواز لگا کے کہہ رہے ہیں آج یوسف بھی جن کی غلامی میں ہے، تو نے دیکھے زلیخا ہمارے نبی، اپنے نبی پر فخر ہونا چاہیے کہ ساری عزتوں کا تاج اللہ نے جس کے سر سے لائے ہیں وہ ہمارا نبی ہے۔ ہمارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سب سے پہلے اپنی قبر انور سے باہر میں تشریف لاؤں گا، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ہر ایک نے میدان محشر میں اکیلے جانا ہے نا، حضور فرماتے ہیں 70,000 ملائکہ میری قبر انور پہ آئیں گے جو میرے ساتھ میدان محشر کو جائیں گے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں قبر انور سے باہر آؤں گا ہر ایک کو لباس محشر میں ملنا ہے نا، حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے سبز رنگ کی خلعت عطا فرمائے گا، یعنی سبز رنگ کا جبہ عطا فرمائے گا۔ ایک اور روایت کے مطابق حضور کے لباس پہ بھی پناہ نہیں ہے، حضور علیہ السلام اپنے لباس کے ساتھ قبر انور سے باہر تشریف لائیں گے، جس لباس میں حضور آج ہیں اس لباس کے ساتھ حضور نے قبر سے باہر تشریف لانا ہے، لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر ایک سبز رنگ کا جبہ عطا فرمائے گا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی یہ محشر کے میدان میں جا رہے ہیں یا بزم محشر کا دولہا تیار کیا جا رہا ہے، حضور فرماتے ہیں 70,000 فرشتوں کے ساتھ میں میدان محشر کو آؤں گا، کیا ہی منظر ہوگا۔ ایک شاعر نے یہ منظر باندھا ہے، سکلین صاحب آپ میرا ساتھ دیجئے، ایک شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں اس کو باندھا ہے کہ جب حضور نے میدان محشر میں آنا ہے نا تو صرف غلاموں کی نہیں ہر ایک کی نظر مصطفیٰ کی جانب ہونی ہے، ہم قیامت میں آئے جب آقا ہمارے وہ سب آسیوں بے قصوں کے سہارے، تو سب انبیاء بھی کریں گے اشارے، وہ سب انبیاء کے میرا وجدان کہتا ہے آدم کہیں گے وہ دیکھو آ رہا ہے جس کے نام سے میری توبہ قبول ہوئی تھی، نوح کہیں گے دیکھو وہ آ رہا ہے جس کے نام سے کشتی کو کنارہ ملا تھا، ابراہیم کہے گا دیکھو وہ آ رہا ہے جس کے میلاد کی میں دعائیں مانگتا تھا، سب انبیاء بھی کریں گے اشارے، سب انبیاء بھی کریں گے اشارے، وہ سب انبیاء کے امام آ رہے ہیں،
محشر میں آؤں گا. حضور فرماتے ہیں جب میں میدان محشر میں آؤں گا نا, اللہ مجھے تخت پہ اپنی دائیں جانب بٹھا لے گا, اللہ مجھے تخت پہ اپنی دائیں جانب بٹھا لے گا. مستد امام احمد بن حنبل میں پھر یہ الفاظ موجود ہے, میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب میں اللہ کی دائیں جانب بیٹھوں گا جو عزت میری ہوگی بھرے میدان میں اور کسی کی نہیں ہوگی, پورے محشر میں اور کسی کی نہیں ہوگی. حضور فرماتے ہیں اولین سے لے کے آخرین تک ساری مخلوق رشکری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی ہوگی, ساری مخلوق رشکری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی ہوگی. اللہ اکبر, میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی جو عزت ہونی ہے وہ کسی اور کی نہیں ہوگی. قبلہ علامہ صاحب علاء الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر خازن میں بڑی خوبصورت بات کہی ہے, کہا کہ اللہ تعالیٰ نے جو حضور علیہ السلام سے وعدہ فرمایا ہے کہ وَلَا سَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, حبیب ان قریب آپ کو اتنا دوں گا کہ راضی کر ڈالوں گا, یہ وعدہ قیامت کے دن مقام محمود پہ پورا ہونا. وَلَا سَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب اتنا دوں گا کہ راضی کر ڈالوں گا. تب صاحب تفسیر خازن تفسیر خازن میں کہتے ہیں کہ یہ وعدہ قیامت کے دن مقام محمود پہ اللہ پورا فرمائے گا, اور اس کے ثبوت میں وہ مسلم کی حدیث لائے گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کے غم میں رو رہے ہیں کہ یا اللہ میری امت کو عذاب نہ دینا, میری امت کو عذاب نہ دینا, یا اللہ میری امت پر رحم فرمانا. اللہ اکبر, علاء الدین بغدادی مسلم کی حدیث اس کے ثبوت میں لائے ہیں کہ یہ وعدہ قیامت کے دن پورا ہونا ہے کہ جبریل امین حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ اللہ قریب فرما رہا ہے, آپ غم مت کریں, ہم آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کر ڈالیں گے, ہم آپ کی امت کے معاملے میں آپ کو راضی کر ڈالیں گے. اللہ اکبر, پھر امام قسطرانی یہ حدیث لائے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ مجھے مقام محمود عطا فرمائے گا, اللہ مجھے شفاعت پر اختیار عطا فرمائے گا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں شفاعت شروع کروں گا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں کچھ کی شفاعت کروں گا, اللہ فرمائے گا حبیب اب راضی ہو, میں عرض کروں گا نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے, حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا, اللہ فرمائے گا حبیب اب خوش ہو, میں عرض کروں گا نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے, حضور فرماتے میں اور کی شفاعت کروں گا, اللہ فرمائے گا حبیب اب خوش ہو, میں عرض کروں گا نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے, حضور فرماتے ہیں میں تب تک اللہ سے راضی نہیں ہوگا جب تک میرا آخری غلام بھی جنت میں داخل نہیں ہو جاتا, میں تب تک اللہ سے راضی نہیں ہوگا جب تک میرا آخری غلام بھی جنت میں نہیں جاتا, تو جہنم میں وہ جائے جن کو مصطفیٰ کے اختیار سے انجل ہے, حضرت مصطفیٰ علیہ ساتھ لے کے جنتی ہم ہیں ہمیں ان کی شفاعت پہ یقین, جنتی ہم ہیں ہمیں ان کی شفاعت پہ یقین, جنتی ہم ہیں ہمیں ان کی شفاعت جہنم کے حوالے ہوں گے, وہ جو منکر ہے جہنم کے حوالے ہوں گے, عشق آپ کی شفاعت کے حوالے ہوں گے, عشق میں آپ کی شفاعت کے حوالے کہاں پوچھو تو ذات کہ یا رب ہے گناہگار کہاں, ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوگے, ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوگے, ذات حق راضی نہیں ہوگا,
غلام بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. بخاری میں یہ حدیث موجود ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ نے میدان محشر میں تجلی فرمانی ہے نا, ہر ایک خشیت الہی سے کانپ رہا ہوگا, لوگ پریشان ہوں گے, اللہ کے خوف سے کانپ رہے ہوں گے. حضور فرماتے ہیں مخلوق در در پہ جائے گی, ہر نبی کے دروازے پہ جائے گی. پہلے جائیں گے حضرت آدم علیہ السلام کے دروازے پہ, فرمائیں گے اذهبوا الى غیری. وہ یہ نہیں فرمائیں گے ڈائریکٹ اللہ سے مدد مانگو, فرمائیں گے اذهبوا الى غیری, جاؤ آج اس کے لیے کسی غیر سے مدد مانگو, کسی غیر کا وسیلہ تھا. پھر مخلوق جائے گی حضرت نوح علیہ السلام کے دروازے پہ, اذهبوا الى غیری. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دروازے پہ, اذهبوا الى غیری. ہر نبی کے دروازے پہ مخلوق جائے گا, جاؤ آج کسی غیر سے مدد مانگو. پھر مخلوق پہنچے گی عیسیٰ علیہ السلام کے دروازے, وہ فرمائے گا جاؤ زمانے میں سخی ایسا نہیں دیکھا, لبوں پہ جس کے سائے میں نہیں آتا نہیں دیکھا, جاؤ اس کے دروازے پہ جاؤ جس کے دروازے سے کبھی کوئی خالی نہیں گیا. میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی, جب حضرت عیسیٰ نے بتایا تو حضرت آدم بھی بتا دیتے, اتنا لمبا چکر چاٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام بھی لوگوں کو بتا دیتے, بھئی میری بات بھی ان کے نام سے بنی تھی, جاؤ تم ان کے دروازے پہ چلے جاؤ. حضرت نوح علیہ السلام بتا دیتے کہ جاؤ ان کے دروازے پہ چلے جاؤ. ہر نبی کے بعد حضرت عیسیٰ کیوں بتا رہے ہیں؟ یہ ہر نبی کے دروازے پہ مخلوق جو پھر رہی ہے یہ کیا ہے؟ مولانا احمد رضا کہتے ہیں یہ مخلوق خود نہیں پھر رہی, یہ اللہ جہنم میں وہ جائیں گے
جو حضور کی شان کا منکر ہے حضور کا غلام تھا حضور کے منہ دکھائی میں نہیں لگا تو حضور کی منہ دکھائی میں جنت ملنی ہے وہ خدا کی قسم میرا مصطفیٰ جیسا مقام کسی اور کا نہیں ہے حضور علیہ السلام تو فرماتے ہیں امام دیربی نے حدیث کو نقل کیا حضور فرماتے ہیں جب میدان محشر ہوگا انبیاء کا جلوس ہوگا اس کا قائد میں نے ہونا ہے حضور فرماتے ہیں جب سب چپ ہو گئے تو خطیب میں ہوگا حضور فرماتے ہیں جب ساری مخلوق مایوس ہوگی سب کو شفاعت کی خوشخبریاں میں سناؤں گا حضور فرماتے ہیں عزت کا جھنڈا بھی میرے پاس ہوگا عزت کا جھنڈا بھی میرے پاس ہوگا جنت کی چابی بھی میرے پاس ہوگی پتا چلا قیامت کا دل وہ ہے کہ جس میں جس کو عزت ملنی ہے وہ بھی میرے مصطفیٰ سے ملنی ہے جس کو شرکت ملنی ہے وہ بھی میرے مصطفیٰ عزت کا جھنڈا بھی میرے پاس ہونا ہے جنت کی چابی بھی میرے پاس ہونی ہے قیامت کا دن سکہ میرا مصطفیٰ کا چلنا ہے صحابہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں کلام کر رہے ہیں کیا شان ہے حضرت ابراہیم کی اللہ نے اپنا خلیل بنایا کیا شان ہے حضرت عیسیٰ کی اللہ نے روح اللہ فرمایا کیا شان ہے حضرت موسیٰ کی اللہ نے اپنا کلیم بنایا کیا شان ہے انبیاء کی کوئی شفیع اللہ بن گیا کوئی کلیم اللہ بن گیا کوئی خلیل اللہ بن گیا کوئی روح اللہ بن گیا حضور علیہ السلام تشریف لاتے ہیں حضور فرماتے آیا انا حبیب اللہ میں اللہ کا حبیب ہوں اور یہ سب شان والے ہیں لیکن تم نے میرے جتنے کا ذکر کیا قیامت کے لیے سب نے میرے جھنڈے کے لیے چاہیے قیامت کے دن ان سب نے میرے جھنڈے تلے ہونا ہے ان سب نے میرے جھنڈے تلے ہونا ہے قیامت کے دن سکہ بھی میرے مصطفیٰ کا چلنا ہے قیامت کے دن ٹنکا بھی میرے مصطفیٰ کا بجنا ہے قیامت کے دن اگر عزت ہونی ہے تو میرے مصطفیٰ کی ہونی ہے میرے مصطفیٰ علیہ السلام کو جو اللہ نے عزت عطا فرمائی جو مقام عطا فرمایا جو مرتبہ عطا فرمایا وہ سب سے بلند ہے ہمیں اللہ کا اس بات پر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کا امتی بنایا جن کا امتی ہونے کی انبیاء بھی دعا مانگا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ہم سب کو مرتے دم تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور میرے شیخ شامل فرما رہے ہیں جو آیت پڑی تھی اس پہ ذرا کچھ آگے جایا جائے تو آپ چلنے کو تیار ہیں قیامت کے دن جو عزت ہونی ہے وہ مصطفیٰ کی ہونی ہے یاد رکھنا کہ جس کو میرے شباب پر بات کی دنیا میں بھی جس کو جو ملا مصطفیٰ سے ملا آخرت میں بھی جس کو جو ملنا ہے مصطفیٰ سے ملنا ہے اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَلَوَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا انفسهم جاؤوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صرف آخرت میں نہیں دنیا میں بھی بلکہ جس کو اللہ کی رضا ملے گی مصطفیٰ سے ملے گی اللہ کریم نے فرمایا جب بھی تم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ میرے حبیب کی بارگاہ میں حاضر ہو کے مجھ اللہ سے معافی مانگو یعنی مجھ سے معافی مانگو ان کے وسیلے سے اگر وسیلہ مصطفیٰ مقصود نہ ہوتا تو گھر میں معافی مانگ سکتا تھا انسان مکہ جا کے حکم ہوتا کہ کعبے کے غلاف سے لپٹ کے معافی مانگو وہاں جا کے معافی مانگو یا اللہ مدینہ منورہ حاضر ہو گئے یا اللہ یہاں آ کے تجھ سے توبہ کر لی کیا تو راضی ہو گیا فرمایا نہیں اصل بات تو بھی رہتی ہے واستغفر لهم الرسول رسول تمہاری سفارش کرے رسول کو گویا کہ مناؤ رسول کو مناؤ رسول تمہاری سفارش کرے جب رسول سفارش کر دیں گے تو لوجد اللہ تواب الرحیم پھر تو مجھے پاؤ گا توبہ قبول کرنے والا اور گناہوں کو معاف کرنے والا یہاں ایک بڑی لطیف بات مفسرین نے کہی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ یہاں یہ ارشاد فرماتا نا تو اے میرے حبیب علیہ السلام جو آپ کی بارگاہ میں آئے جو آپ کی بارگاہ میں آئے آپ اس کی سفارش کرو تب کہانی اور ہوتی ہے اللہ نے فرمایا واستغفر لهم الرسول یہاں کہانی اور ہے اس کی مثال آپ کو سمجھاتا ہوں اگر ہمارے شیخ کامل کے پاس کوئی جائے کہ بھئی آپ میرا کام کر دیں اور میرے شیخ کامل کسی کا کہے میرا کہے کسی کا کہے کہ اگر وہ کہے گا تو میں تمہارا کام کروں گا تب بات اور ہوگی اور اگر یہ مجھے فرمائے کہ اس کا کام کرو تو کہانی اور نہیں ہے
اگر میرے شیخ مجھے کہیں کہ تمہارے پاس فلاں بندہ آ رہا ہے تو میں اس کا کام کرنا ہے, پھر میں اس کا کام کرنے میں مجبور ہوں گا, پھر نہ کرنے کی میرے پاس آپشن نہیں ہوگی, پھر جو میرے پاس آئے گا نا اس کو مجھے منانا نہیں ہوگا, اس کو میری محنت نہیں کرنی ہوگی, وہ آئے گا بڑے بھرم سے آئے گا, کہے گا بھائی تمہارے شیخ نے تمہیں کہا ہے میرا کام کرو تو کرو اور میں کرنے پہ مجبور ہوں گا. لیکن اگر میرے شیخ کسی کو یہ کہہ دینا کہ اگر وہ کہے گا تو تمہارا کام کروں گا, تب کہانی اور ہونی ہے, تب بات اور ہونی ہے, پھر اس کی کہانی میرے ہاتھ میں ہوگی, پھر میری ہاں میں ان کی ہاں ہوگی اور میری نہ میں ان کی نہ ہوگی, پھر اس کو مجھے منانا ہوگا, پھر اگر میں نہیں مانوں گا وہ میرے پیر پکڑ لے گا, بس تم ان سے کہہ دو اگر وہ تم تو ہو گے تو وہ کام کریں گے. اللہ اگر یہ برباد نا بس بس پر تلحم میرے حبیب جو آئے اس کا کام کرو, پھر مدینہ شریف جا کے سوالی بننے کی ضرورت نہیں تھی, پھر بس بندہ جاتا 40 نمازیں پڑھتا مسجد دیکھتا حضور کام کر دیتے واپس آ جاتا. اللہ نے فرمایا واستغفر لهم الرسول, بندوں میں تیرا کام تب کروں گا جب مصطفیٰ کہے گے, جب مصطفیٰ کہے گے پتا چلا مدینہ پاک پیر بن کے نہیں بلکہ مدینے کا کتا بن کے جانا ہوگا, اور راجا چوکری بن کے نہیں بلکہ اس دربار کا کبھی بن کے جانا ہوگا, کر کے نہیں پڑھنے کے لیے نہیں با رسول کے پیروں سے نپٹنے کے لیے جا رہا ہوگا, اور یہ سمجھ کے جا رہا ہوگا اگر رسول نے ہاں کر دی تو خدا کی بھی ہاں ہوگی, رسول نے نہ کہا تو اس نے خدا کی بھی نہ مصطفیٰ کے ہاتھ میں دی ہے, ساری خدائی کو مصطفیٰ نے خدا کے مٹھی میں دے دیا ہے, وہ حبیب خلقت میری ہے ملکیت تیری ہے, جس کے لیے جو کہے گا ہم ویسے کر ڈالیں گے. مردہ کسی کی کیسے سفارش کر سکتا ہے, مردے کو کیا پتا کہ کوئی میرے گھر آیا ہے, مردے کو کیا پتا کہ کوئی کیا مانگ رہا ہے, مردے کو کیا پتا کہ میں نے شفاعت کرنی ہے, مردہ کسی کی کیا سفارش کرے گا. یہ آیت اس چیز کی دلیل ہے کہ میرا رسول زندہ ہے اور زندہ رہے گا. ایک ساتھ بولے وہی نہیں ہوئی, یہ حکم تو صرف صحابہ کے لیے تھا. میں کہا اے یتیم خانے سے فرار پختی کس نے کہا کہ حکم صرف صحابہ کے لیے تھا؟ کیا پس پس کروں وہاں کا حکم بھی صحابہ کے لیے ہی ہے؟ کون نہیں بھائی تابا تابا وہ تو ہمیشہ کے لیے ہے. میں نے کہا تیرے باپ کے پاس یہ اختیار کہاں سے آیا کہ بولے ہمیشہ کے لیے ہے اور ایک فنا ہو چکا ہے, یہ دونوں حکم منتسل آئے ہیں, جیسے فستف پر اللہ کا حکم ہمیشہ کے لیے ہے ایسے مصطفیٰ اللہ رسول کا حکم حکم ہمیشہ کے لیے ہے. اور یہی تو وعدہ ہے کہ ابو ایوب انصاری نپٹے ہیں قبر مصطفیٰ سے, اپنی فریادیں کر رہے ہیں, اپنی عرضیاں کر رہے ہیں, مصطفیٰ سے باتیں کر رہے ہیں. لعنتی کتا لعین خبیث شیطان مروان بن حکم آیا, مروان بن حکم آیا. مجھے پتا ہے اس سے لوگوں کو انجن ہوگی لیکن پھر بھی میں کہوں گا لعنتیوں کا امام ایک کتا مروان بن حکم آیا. حضرت ابو ایوب انصاری کو جھنجھوڑتا ہے اور کہتا ہے ابو ایوب انصاری یہ کیا کر رہے ہو, یہ کیا بدعت کر رہے ہو؟ ابو ایوب انصاری اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں مروان بھاگ جا, شرارت مت کر, میں کسی پتھر سے ہم کلام نہیں ہوں, میرا نبی سنتا ہے, میری فریاد کو سن لے رہا ہے, میری چھڑی کو پھاڑ لے رہا ہے, میری فریاد کو سن بھی رہا ہے اور میری جھولی کو بھر بھی رہا ہے. اور خدا کی قسم مصطفیٰ پہ یقین رکھ کے داؤ, مصطفیٰ پہ یقین رکھ کے مانگو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ فریاد امتی جو کرے حال ہزار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر. ایسا ہو ہی نہیں سکتا
میں کہنے ہی لگتا ہوں کہ ورق تمام ہوئے پر مدہ باقی ہے، وہاں سے ورق اور آ جاتے ہیں، وہاں سے ورق اور آ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھ پہ بھی رحم فرمائے، آپ پہ بھی رحم فرمائے. آپ ذرا میرے ساتھ سب مل کے حضور کی بارگاہ میں یہ فریاد کرو. میرے شیخ فرما رہے ہیں اختتام اس فریاد پہ کرو کہ آپ کے قدموں میں آیا میرا کام تھا میری بگڑی بنا، سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور وفادار رہنے کی توفیق عطا فرمائے.